ملک جعفر تیار، ملک امیر حسین جعفری، سید محمد صادق شیرازی، ان علاوہ بہت بڑی تعداد جعفری خطا فرمیسن، نو بجے حاجی ناصر حاجی غلام جعفر تیار صاحب مجلس پاک شروع کریسن، اسے مہینے کی 28 تاریخ کالونی پیر فضل شاہ دعا تلو یا افتاب محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم نرجس دا لال ہنتا پردا اٹھا میں آ سیدا الوطن وطن تے مولا وساں جندرے وطن تے ادرات تر پے ناواں دے ہن تا مولا او جترے لہا مولا ایک پر ملا ایک شام دے مہری کی تھی دفن جو پھر مولا اور سیاں ایک سور جاوے حسین دا واسطہ دیوان لگا جڑیا دی قسمت نال زارا دی نوان بنی بی بی آدی رب دو اولاد نتیا نگ دیئے ایک پترے پتروے جڑا ہی کی دن ایک رہن پھلو جڑی شام جنگل چرول گئی جن مار دلت چول چال دیئے اس گرا پڑے بار میرے سیدہ نال سنگ گئی آسکر مار دیگری جو اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد صلوات مجمع کافی صلوات سارے مل کے اٹھے آواز میں تلاوت کرو صلوات سارے نو اندیے با جماعت اٹھے آواز میں تلاوت کرو اللہم صلی اللہ محمد اجازت میں ایک دے ایک جناب کو سیدھا سنا لوں جتنے بچ گئے ہو میرے واسطے کافی ہو سیلاب آ رہا ہے گناہوں کے شہر میں اے دوستوں حسین کا دامن نہ چھوڑنا وقت جیسے بھی گزرے گزار لو لیکن مگر کسی یزید سے رشتہ نہ جوڑنا تھوڑا جا مزاج بلند کر سو ایک نعرہ سناؤ تو میں جناب کو سیدھا سنا لوں او مردی
جڑا وڈا نواب اکبر دا پاک بابا بھائی سرفراز سر جیسو بناوٹ دادی نہیں منبر رسول ہے اتنی بسات نہیں جرات نہیں جو عظمت حسین بھائی ناظر پڑھ لواں کیڑا وڈا نواب اکبر دا پاک بابا شیر دے رنگ دسنا چاہنا میں پیادا جا کے پوچھ رہا ہے تو اس ویلے اٹھے کیا ہویا جا کے پوچھ رہا ہے تو اس ویلے اٹھے کیا ہویا تو بتا جھولے میرے مولا یا کے جا رویا شبیر مقدرہ نو بدل دے رزق دینے آ مال دینے آ پیسہ دینے آ دولت دینے آ تاج دینے آ جناب اور نو لکھ مخاطب ہوئے نا مخاطب ہو کے مسکرا کے پر فرمائے دین سن لگو سارے میرے پیتے دیوں کا پیئے سن لگو سارے میرے پیتے دیوں کا پیئے آنکھ جا بیٹھا شبیر تھوڑا جب علاج بلند کرو یار ماں حسین راضی ہوئے اکبر دے پاک بہادری تری کر کے ہو رہا دکھڑے سن لو سارے میرے کی جیو کا پیے آگ دا بیٹھا شاپی گل بھی سنا پیے آگ دا بیٹھا شاپی شبیر مقدرہ نو بدل دے بڑی زندگی ہوئے ماں حسین دی راضی سنجیو اجازت ہوئے ایک شعر ہور ایک قسم او جتنے رہ گئے ہو میں مطمئن کھلو تاں تو صلوات پڑھو تے میں ایک شعر ہور سارے مل کے نعرہ اونچی آواز والی یار لاؤ اجازت دے میں کسی تے شروع کر دے ماں چلو ایک صلوات اونچی آواز میں پڑھ لو میرا دل لادا سرکار عباس دی پاک امت دے شعر سناواں سناواں چا اس ویلے عباس آیا جس ویلے نانا نبیاں دا سلطان بابا کل ایمان نانی ملکت الرب ماں ملک جنت ہے علی دی دھی حیات قرآن نو ہتھاں دے چا کے جڑا قصیدہ پڑھیا میں او قصیدہ سنا دیواں او کیوں نور فضاؤں میں ہے جو نور ہواؤں میں ہے کیوں نور فضاؤں میں ہے جو نور ہواؤں میں ہے کیوں نور فضاؤں میں ہے دعاؤں میں
نالو بھا